अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, राना फारूक सहार आज की एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत है। आज हम सहारे उर्दू मॉडल पेपर नंबर 5 जो के स्पेशल तैयार किए गए हैं फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चर उर्दू टेस्ट के हवाले से और पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चर उर्दू और एसएस उर्दू स्पेशल एजुकेशन के हवाले से। तो आज हम मॉडल पेपर नंबर 5 को जो है वो हल करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बात है, मुझे कुछ दोस्तों ने मैसेजेस किए हैं और कॉलें भी की हैं और वो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन का जो 30 नंबर का पोर्शन है एजुकेशन के हवाले से, उस हवाले से वो किताब के बारे में पूछ रहे थे कि हमें कौन सी किताब से जो है वो तैयारी करनी चाहिए एजुकेशन के हवाले से। तो उसमें ये चीज़ ज़हन में रखें कि एक किताब है क्वालिफाई B.Ed और क्वालिफाई M.Ed, ये दोनों किताबें MCQs हैं और ग़ालिबन परवेज़ इकबाल साहब इसके जो हैं वो मुसन्निफ़ हैं। तो ये किताब अगर आपको मार्केट से मिलती है, उम्मीद है कि मिल भी जाएगी, तो ये आप किताब जो है वो ले सकते हैं और मेरे ख़्याल में ये एजुकेशन का पोर्शन कवर करने के लिए जो है वो सबसे बेहतरीन किताब है। तो चलिए वीडियो को जो है वो स्टार्ट करते हैं। और पहला सवाल है कि अल्लामा इकबाल ने ख्वाजा अहले फ़िराक जो है वो किसको कहा? ख्वाजा अहले फ़िराक अल्लामा इकबाल ने किसको कहा? तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है इबलीस। अल्लामा इकबाल ने इबलीस को ख्वाजा अहले फ़िराक जो है वो कहा। नंबर 2 पे हमारे पास है सवाल कि इकबाल के शेरी मजमूए ज़रब कलीम की पहली नज़्म कौन सी है? तो इसका दुरुस्त जवाब है सुबह, यानी ये उनके इस मजमूए की पहली नज़्म है। तीसरा सवाल है कि अल्लामा इकबाल ने श्रीनगर कश्मीर के निशात बाग में कौन सी नज़्म लिखी? ये नज़्म प्याम मशरिक में भी शामिल है। तो वो नज़्म थी साकी नामा और ये वो साकी नामा है जो कि प्याम मशरिक में शामिल है। चौथा सवाल है कि कश्मीर के हवाले से ज़्यादा अशार इकबाल के किस मजमूए में मिलते हैं? तो इनके ज़्यादातर अशार जो कश्मीर के हवाले से हैं वो अरमग़ान हिजाज में हैं। पाँचवा सवाल देखेंगे, अफ़गानिस्तान के सफ़र के दौरान में दर्ज झैल में से कौन सी शख्सियत जो है वो अल्लामा इकबाल के साथ थी? तो इसका जो ऑप्शन दाल होगा वो दुरुस्त है, यानी रास मसूद और सुलेमान नदवी साहब जो है वो साथ थे। छठा सवाल है कि रिवायत का नज़रिया किसने पेश किया? रिवायत का नज़रिया जो है सबसे पहले T.S. इलियट ने पेश किया था। सातवां सवाल है कि शायरी जज्बात के सैलाब का नहीं बल्कि इनसे बचने और इनसे गुरेज की एक सूरत है, ये किसका कौल है? इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है T.S. इलियट। आठवां सवाल कि T.S. इलियट की पैदाइश किस मुल्क में हुई? पैदाइश की बात हो रही है, वैसे पैदाइश जो है वो उनकी अमेरिका में हुई थी, लेकिन बाद में वो इंग्लैंड में सेटल हो गए थे। तो सवाल नंबर 9 हमारे पास है कि उर्दू लिसानियात किसकी किताब है? उर्दू लिसानियात जो है वो शौकत सब्ज़वारी साहब की किताब है। 10वां सवाल है कि लिसानियात और तनकीद किताब के मुसन्निफ़ कौन हैं? ये किताब जो है वो नासिर अब्बास नैयर साहब की है। 11वां सवाल है कि उर्दू लिसानियात का मुख्तसर खाका किताब के मुसन्निफ़ कौन हैं? और ये सवाल नंबर 11 है हमारे पास और इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है एहतशाम हुसैन। 12वां सवाल देखिए कि नक़ाद का काम बेहतरीन ख़यालात की तरवीज है। इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है आर्नल्ड, क्योंकि ये आर्नल्ड का ही कौल है। 13वां सवाल कि हमारे लिए तनकीद हमारे लिए इतनी ही ज़रूरी है जितना कि सांस, ये किसका कौल है? और इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है T.S. इलियट। 14वां सवाल हमारे पास फलाहत का मतलब है। फलाहत का मतलब होता है खेती बाड़ी। 15वां सवाल कि कसीस किसको कहते हैं? इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है ईसाइयों के उलमाए दीन को कसीस जो है वो कहा जाता है। 16वां सवाल राई का क्या मतलब होता है? चरवाहा जो होता है, जो बकरियां चराता है, उसको राई बोलते हैं। 17वां सवाल है कि रमना का क्या मतलब है? चरागाह, जहाँ पर बकरियां चराई जाती हैं या माल मवेशियों को चराया जाता है उसको रमना कहते हैं। 18वां सवाल है कि सलसबील का क्या मतलब होता है या इससे क्या मुराद जो है वो लिया जाता है?
اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے کہ یہ جنت کی ایک نہر کا نام ہے۔ 19واں سوال دیکھیں کہ اردو تنقید پر ایک نظر کس کی کتاب ہے؟ یہ کلیم الدین احمد کی کتاب ہے۔ 20واں سوال ہے کہ تلامذہ غالب پر مبنی کتاب ہے، اس کے مصنف کون ہیں؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے مالک رام۔ 21واں سوال کہ اقبال شاعر اور فلسفی کس کی کتاب ہے؟ اس کا درست جواب ہے وقار عظیم۔ 22واں سوال دیکھیے گا، اور 22واں سوال یہ ہے کہ غالب اور آہنگ غالب کتاب کے مصنف جو ہیں وہ کون ہیں؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے یوسف حسین خان۔ 23واں سوال کاسہ لیس سے کیا مراد ہے؟ کاسہ لیس جو ہے وہ خوشامدی کو کہتے ہیں جو خوشامد کرتا ہے۔ 24واں سوال کہ درج ذیل میں سے کون سی تنقید مصنف اساس تنقید کہلاتی ہے؟ اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے نفسیاتی تنقید۔ 25واں سوال کہ اورینٹلزم کتاب کے خالق کون ہیں؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے ایڈورڈ سعید۔ 26واں سوال کہ معنی کے مسلسل التوا کا نظریہ کس نے پیش کیا؟ یہ نظریہ جو ہے وہ ژاک دریدا نے پیش کیا تھا، اور اسی نظریے کے تحت ان کا ماننا تھا کہ لفظ کے جو طے در طے معنی ہوتے ہیں اور لفظ کے جو ہے مخصوص معنی جو ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے یا نہیں سمجھنے چاہیے۔ 27واں سوال ہے کہ کون سی تنقید یہ دیکھتی ہے کہ کسی فن پارے سے ذہن پر کیا اثرات مرتب ہوئے ہیں؟ یہ تاثراتی تنقید ہوتی ہے، یعنی اس کا جواب ہوگا تاثراتی۔ 28واں سوال کہ درج ذیل میں سے کون سے نقاد ترقی پسند تحریک کے قائل تھے؟ تو آپشن جو ہمارے سامنے ہیں وہ ہے مہدی افادی، نیاز فتح پوری اور احتشام حسین۔ تو ان میں سے جو ہے احتشام حسین جو ہیں وہ ترقی پسند تحریک کے قائل تھے۔ 29واں سوال کہ درج ذیل میں سے کون سے نقاد نفسیاتی تنقید کے قائل تھے؟ تو ان میں سے جو آپشن ہے اس کا جو درست جواب ہوگا وہ ہوگا ریاض احمد، کیونکہ ریاض احمد کا تعلق جو ہے وہ نفسیاتی تنقید دبستان سے تھا۔ باقی جو آپشن میں شامل ہیں جس طرح عبدالعلیم ہے، اختر حسین رائے پوری ہے، ان دونوں کا تعلق ترقی پسند تنقید سے تھا، اور مہدی افادی کا تعلق جو ہے وہ تاثراتی تنقید سے تھا۔ 30واں سوال دیکھیے گا کہ جن حروف پر نقطے ہوں ان کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا درست جواب ہے حروف معجمہ۔ اور 31واں سوال اسی حوالے سے ہے کہ جن حروف پر نقطے نہ ہوں ان کو کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا درست جواب ہوگا حروف مہملہ۔ 32واں سوال دیکھیں کہ جن حروف کے اوپر نقطے ہوں وہ کیا کہلاتے ہیں؟ جن حروف کے اوپر نقطے ہوں گے ان کو فوقانی حروف کہتے ہیں، اور اسی کے ساتھ ہی میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ جن حروف کے نیچے نقطے ہوں گے ان کو تحتانی حروف جو ہے وہ بولتے ہیں۔ 33واں سوال دیکھیں کہ واو، چھوٹی اے اور الف کون سے حروف کہلاتے ہیں؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے حروف علت۔ 34واں سوال دیکھیے، 34واں سوال ہمارے پاس ہے کہ علامہ اقبال نے خاتون عجم کس کو کہا؟ تو اس کا درست جواب ہے قرۃ العین طاہرہ کو۔ 35واں سوال ہے کہ علامہ اقبال نے پیر سنجر کس شخصیت کو کہا ہے؟ اس کا جو درست آپشن ہے وہ ہے دال آپشن، یعنی خواجہ معین الدین چشتی۔ 36واں سوال ہمارے پاس ہے کہ علامہ اقبال نے ایک نظم مسجد قوت الاسلام لکھی جو کہ ضرب کلیم میں شامل ہے، بتائیے یہ مسجد کہاں واقع ہے؟ تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے دہلی۔ 37واں سوال کہ غالب کی سب سے طویل مثنوی کون سی ہے؟ غالب کی سب سے طویل مثنوی ابر گوہر بار ہے، یہی اس کا جو ہے وہ درست آپشن ہے۔ 38واں سوال دیکھیے گا کہ غالب نے اپنی کس مثنوی میں عہد جدید کی آمد کا استقبال کیا اور آئین قدیم کو مسترد کیا ہے؟ تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے تقریض آئین اکبری۔ اب یہ تقریض آئین اکبری جو ہے یہ ان کی مثنوی ہے۔ اب اس کا جواب مزید جو ہے وہ اگلے سوال میں آپ کو مل جائے گا۔ سوال نمبر 39 دیکھیں کہ تقریض آئین اکبری کی حیت کیا ہے؟ یاد رہے کہ غالب نے یہ تقریض سر سید کی کتاب آئین اکبری کے لیے لکھی تھی، تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے مثنوی، یعنی سر سید نے جو تقریض لکھوائی تھی اپنی کتاب آئین اکبری کے لیے، غالب نے وہ منظوم لکھی تھی، یعنی شعروں میں وہ تقریض لکھی تھی، اور اس کی حیثیت یا اس کی جو حیت ہے وہ مثنوی ہے۔
سوال نمبر 40 دیکھیں کہ غالب نے اپنی مثنوی باد مخالف کس شہر کے قیام کے دوران میں لکھی؟ تو اس کا درست جواب ہے کلکتہ۔ 41واں سوال ہمارے پاس ہے کہ غالب کے کلیات فارسی مطبوعہ 1863 میں قصیدوں کی تعداد کتنی بتائی گئی ہے؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے 64۔ 42واں سوال ہمارے پاس ہے غالب نے بہادر شاہ ظفر کی مدح میں کتنے قصائد لکھے تھے؟ اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے 15۔ 43واں سوال کہ قصائد و مثنویات فارسی کتاب کس نے مرتب کی؟ تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے غلام رسول مہر۔ 44واں سوال کہ غالب نے کون سی مثنوی بنارس کے قیام کے دوران میں لکھی؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے چراغ دیر۔ 45واں سوال اور اس ماڈل پیپر کا آخری سوال ہے کہ غالب نے ناسخ کو یک فنا کیوں کہا؟ یک فنا اس لیے کہا تھا کہ وہ صرف غزل کہتے تھے، یعنی انہوں نے کبھی قصیدہ نہیں کہا، مثنوی نہیں کہی، اسی وجہ سے جو ہے غالب نے ان کو یک فنا کہا تھا۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو بھی اور آج کا جو ماڈل پیپر ہے وہ بھی آپ کے لیے معلوماتی رہا ہوگا۔ تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان سے یہ خصوصی طور پہ درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو جو ہے وہ پریس ضرور کریں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکیں، اور اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ کمنٹ کی صورت میں لازمی کریں۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔